السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ اتنے سوئے ہوئے کیوں لگ رہے ہیں؟ تھوڑی آواز آنی چاہیے. مانا سردی ہے لیکن تھوڑی گرمی دکھائیں. یہ میری لائف کے بڑے چند ان شوز میں سے ہے جو ایسے میں عوام میں سے اٹھ کے اسٹیج پہ آ گیا ہوں، بیکاز میں یہاں پہ ایز اے فیملی ممبر آیا ہوں. زعیم از اے آئی تھنک ویو بین فرینڈ فار دا لاسٹ 14 ایئرس. زعیم میرے بھائیوں کی طرح ہے، بڑا اچھا اور پرانا رشتہ ہے. انداز ہے پرفارم کرنے کا، میں پرفارمنس کا آغاز اور اختتام ہمیشہ صوفی کلام سے یا اللہ کی بابرکت نام سے کرتا ہوں، اور سٹارٹ بھی اسی سے ہوگا، رینڈ بھی اسی سے ہوگا. درمیان میں اپنے گانے کریں گے، اور بھابھی کو اور بھابھی کی ساری سائٹ کو میری طرف سے بھی سلام. یاری مدد، ویلکم ٹو پنجاب. حمزہ میری فیوریٹ پلیس ہے. آئی ہیو بین دیئر 3 ٹائمس. سرے اور ہمارے ایک اور بڑے اچھے دوست جو پرفارمنس نہیں سننا چاہ رہے، فہد نبی صاحب. میرا خیال تھوڑا اسٹیج ہے تو لگا پرے منہ کر کے کھلوتے. آپ کو مزہ نہیں آیا پرفارمنس؟ ایسے کھڑے ہو. تیری سنا کے خدا بندے لا جزال ہے تو، تیری سنا کے خدا بندے لا جزال ہے تو، یہی مثال ہے تیری کے بے مثال ہے تیری سنا کے خدا بندے لا جزال ہے تو، یہی مثال ہے تیری کہ بے مثال ہے تو. تیرا کمال ہی دنیا کے ہر کمال میں ہے، یہ شان ہے تیری ہر شان میں کمال ہے تو. اللہ اللہ سے خیرات سنا مانگ رہا، اللہ سے خیرات سنا مانگ رہا، دن رات یہی ایک دعا مانگ رہا ہوں. امداد کا طالب ہوں میں اللہ کے ولی سے، رخ مدینے کی طرف کر کے دعا مانگ رہا ہوں. ایک دعا میری خود کے لیے اور آپ سب کے لیے، تہ دل سے آمین نکلتی ہوں میری اس دعا کے لیے، آپ سب بھی کہیے گا. قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے، جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے، اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. علی امام منست، علی میں منس تو منم غلام علی، ہزار جان گرامی رائے نام علی. بڑا خوبصورت کلام،
سب اسلام آباد والوں کا میرے ساتھ میں فیصل آباد سے ہوں فیصل آباد سے ایک کھلاڑی ہے اور آپ سب اتنے زیادہ کھلاڑی ہیں آپ کی تالیاں چاہیے مجھے لیکن تالیاں ٹیمپو میں ہوں گی آپ نے میرا ہاتھ فالو کرنا ہے اور میں اس کے اوپر ایک سرگم کروں گا اپنا فن دکھاؤں گا آپ کو پھر اس کے بعد مقابلہ ہوگا
gradually tempo fast karenge aap sab aur main tempo fast karunga dekhte hain aap piche rehte hain ki main piche rehta hu okay haath upar sabke 1 2 3 4 ماشاءاللہ اللہ نظر بد لگائے اس بیسٹ ہو کچھ بھی آپ سننا چاہتے ہیں تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں ہاں وہ تو ہوگا یہ میرا گانا زندگی میں بہت اہم کردار ہے اس گانے کا I performed the song in India In 2007, Saregama اور اس گانے سے مجھے 33 کروڑ ووٹس ملے تھے پوری دنیا سے اور بڑی تالیاں بجی اور میں فرسٹ ٹائم جب حمزہ گیا ہوں نا زعیم میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ کتنا اچھا رسپانس آئے گا میں وہاں پہ مارکیٹس میں جب گیا ہوں ایوری سنگل پرسن واز کمنگ ٹو می اینڈ ٹیلنگ می کہ ہم نے آپ کا سارے گاما دیکھا ہوا آئی واز ویری ہیپی میں کہا یار میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا میں پھر بڑا چوڑا ہو کے پھر یہاں
میرا بھائی بھی یہاں پہ موجود ہے دنیا نیوز امیدوار برائی ڈانس زین کو نچائیں گے سب سے پہلے آج کا مین ہیرو ناچے گا حمزہ والوں کو ہم پنجابی سنائیں گے سرائی کی پنجابی ہم نے بڑی مزدار بیٹ بنائی ہے سات گٹارز ہیں ڈھول ہوگا اور گٹار ہوگی فیوژن بنایا ہے بڑا اچھا یہ پنجابی فوک ہے انکل آپ بھی ناچیں گے میرے ساتھ اس دن تو بڑا ناچے مہندی پہ جی One. Kameez pe bhi sone باقی سمجھ نہیں آئی مجھے پتا ہے پنجابی ہے
अच्छा एक सेकंड एक सेकंड हमें इस चीज का यकीन दिलाएं अभी तो शुरू ही है पार्टी हमने साबित करना है जितनी खुशी लड़के वालों को है लड़की वालों को भी है तो लड़की वाले क्यों बैठे हैं स्कूल से खुशी Yeah.
Thank you.
مادم Oh,
دور ہو جا نظر سے میری یہ مشکل ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں علی مہارا Thank you so much.